डॉक्टर फारूक सत्तार लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। कराची का मंजरनामा ले तो वहाँ यतीमी का एहसास सातवें आसमान पर पहुँचा हुआ है। वहाँ एहसास महरूमी अपनी इंतहा को पहुँचा हुआ है और ऐसा महसूस होता है कि एक लावा पक रहा है और वजह तौर पर इसकी बड़ी जिम्मेदारी अगर किसी पर डाली जाए, जाहिर है कि आपका सवाल होगा, तो वो पीटीआई की हुकूमत या हुकूमतों की नाअहली, ना तजुर्बेकारी और उसके ऊपर नालायकी का तड़का उसने रही सही कसर को भी पूरा कर दिया। सिंध के हालात में वहाँ पर भी एक वडेरा शाही है। पीपल्स पार्टी सिंध की एक बड़ी स्टेक होल्डर है, मैं इस हकीकत से इनकार नहीं कर रहा, और पार्लियामान में भी मुनासिब तादाद में वो मौजूद हैं, लेकिन जो सिंध की हुक्मरानी है वो बद से बदतर की तरफ जा रही है और उसकी वजह से पूरा सिंध सफ़र कर रहा है और दही और शहरी सिंध में जो खलीज है वो और गहरी हो रही है। ये पोलराइजेशन बढ़ रही है। तो इस इशू पर भी आपकी तवज्जो मबजूल कराना ज़रूरी थी। अब मुख्तसरन मैं ये कहूँगा कि आज जब हम यहाँ पर आए तो हमने यही बात की कि हमें जो इस वक्त सूरत हाल है इससे मुल्क को निकालने के लिए अवाम की मायूसी को उम्मीद में बदलना है और उसके लिए हमें कुछ ऐसे नुकात निकालने होंगे जो कम से कम ही सही, लेकिन वो जिस पर हमारे दरमियान एक वसीउल बुनियाद इश्तराक अमल हो, एक वसीतर मफाहिमत हो और लोगों को सियासी जमातों और सियासी अमल पर उनका एतबार कायम रहे और एतबार बहाल हो। लोग बज़ाहिर सियासी जमातों से भी जो कुछ भी कारकर्दगी रही है हुकूमत की या जमातों की भी, उसमें कहीं वो तंग और बेजार भी नज़र आ रहे हैं। कौमी सतह पर भी एक खला है, दिवालियापन नज़र आता है, बैंकरप्सी, एक फुकदान नज़र आता है, एक ऐसी सोचो फिक्र का कि आइंदा के पाकिस्तान के बारे में सोचा जाए। आज से एक अशरा पहले आप लिबनान की जो हालत आज है, जो आज हमारी मईशत है, 10 साल पहले लिबनान वहाँ पहुँच गया था और बाकी 10 साल में यहाँ पहुँच गया। मैं ख़त्म कर रहा हूँ। तो अब इसलिए मेरा ये कहना है कि मैं बहुत संजीदगी से, खुलूस दिल से उन साथियों, दोस्तों के पास आए हूँ जिनके साथ हमने माजी में काम किया। मुझे उम्मीद है कि PMLN और PMLN के जो भी सियासी अकाबरीन और रहनुमा हैं वो इस सिलसिले में जो मैंने SOS कॉल दी है पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम, सिंध के शहरों में, सिंध में रहने, सिंध के शहरों और ख़ास तौर पर कराची पाकिस्तान की तरक्की का इंजन है, मईशत का मरकज़ है, उसको अब हम मुतहम्मिल नहीं हो सकते, उसको मज़ीद नज़रअंदाज करें। और वहाँ पर जो दूध की रखवाली पर बिल्ली को बिठा दिया गया है, यानी जो बिला शिरकत गैर सूबाई हुकूमत ने जिस तरह अपने इख्तियारात इस्तेमाल करके मकामी हुकूमत, बल्दियाती इदारों और बल्दियाती निज़ाम को पामाल कर दिया, उसके तसव्वुर को पामाल कर दिया, और जो अस्पताल रह गए थे इख्तियारात में, एक पहला कराची मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज जिसकी जब जो कायम हुआ था तो मियाँ नवाज शरीफ साहब ने आके उसका इफ्तिताह किया था उस कॉलेज का, जब मैं वहाँ पर वज़ीर बल्दियात था। तो उस कॉलेज को भी जो कामयाबी के साथ पोजीशन आती थी बच्चों की, उसको हथिया लिया सूबाई हुकूमत ने, प्रोविंशलाइज कर लिया। तो भाई जमहूरियत की बात करते हैं तो जमहूरियत के 3 टीयर्स हैं, मरकज़ वफाकी सतह पे, सूबाई और एक बल्दियाती भी है। तो उसका भी पास करना होगा। तो मैं ये बात करने भी मैंने यहाँ पर रखी है
جی اب آپ پہلے یہ بھی تو کہیں گے یہ ساری میں نہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں جناب فاروق ستار صاحب کا مسلم لیگ نون کے بہاف پہ شکریہ ادا کروں گا کہ یہ تشریف لائے جناب شہباز شریف صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے. فاروق ستار صاحب سے ہماری قیادت اور جماعت کا پرانا رشتہ ہے. یہ کراچی کی اور ملکی سیاست پہ جمہوریت کی ایک مضبوط اور توانا آواز ہیں، اور مسلم لیگ نون کی جہاں اس وقت ملک کے حالات کے حوالے سے اور پوری پی ڈی ایم کی نہایت ہی تشویشناک ہم نگاہ سے دیکھ رہے ہیں، اور ملک کو بچانے کے لیے جو کردار اس وقت پی ڈی ایم ادا کر رہی ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ تمام جمہوریت پسند قوتوں کو آئین کے پرچم کے تلے پاکستان کو بچانے کے لیے، پاکستان کو اس اکنامک سرنڈر سے نکالنے کے لیے جو کہ عمران حکومت نے پاکستان پہ مسلط کر دیا ہے. مجھے بحیثیت پاکستانی الفاظ نہیں ہیں کہ میں یہ بات کہہ سکوں کہ آج پاکستان کی معاشی خود مختاری کو سرنڈر کر دیا گیا ہے، آئی ایم ایف کے سامنے سرنڈر کر دیا گیا ہے، اور ایک برادر ملک سے امداد لینے کے لیے سرنڈر کر دیا گیا ہے. یہ وہ چیز ہے کہ جو کوئی خوددار پاکستانی، کوئی ایسا پاکستانی جس میں اس ملک کے وقار کی اہمیت کا ایک قطرہ بھی ہے، برداشت نہیں کر سکتا. چھٹا سیکٹری خزانہ تبدیل کیا گیا ہے، 5 سے زیادہ وزراء خزانہ تبدیل ہو چکے ہیں، اور 5 سے زیادہ ہی چیئرمین ایف بی آر تبدیل ہو چکے ہیں. یہ ملک ایک نالائکی اور نااہلی کی تجربے گاہ بنا کے اس کی معیشت کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی ہے 3.25 سالوں میں. وہ پاکستان جسے ہنستا بستا ہم نے چھوڑا تھا، اور ہماری قیادت نے نواز شریف صاحب کی وزارت عظمیٰ اور ان کی قیادت میں محنت کے ساتھ، نہایت ہی جفاکشی کے ساتھ اس ملک کو پیروں پہ کھڑا کیا تھا. یہ دنیا میں سی پیک کے لحاظ سے ایک پہچان اس نے حاصل کی تھی اور مرکز بن رہا تھا. آج وہ ملک عالمی گداگر بن گیا ہے. آج اس ملک کے سفارت خانے ٹویٹ کر رہے ہیں کہ ہمیں 3 ماہ سے تنخواہ نہیں ملی ہے. اس کی ہم تحقیقات کریں گے، چونکہ اگر یہ حکومت اپنے سفارتکاروں کو تنخواہ نہیں دے رہی تو یہ ڈیفالٹ کر گئی ہے. یہ پاکستان کے جو حالات ہیں غیر معمولی ہیں، اور ہم جیسے فاروق ستار صاحب نے بھی خواہش کا اظہار کیا کہ قومی سطح کے اوپر تمام جمہوری قوتیں اشتراک عمل کریں، اس میں ان کی اس کوشش کو ویلکم کرتے ہیں. مسلم لیگ نون کے نزدیک کراچی پاکستان کے معیشت کا دل ہے، اور مسلم لیگ نون کی قیادت نے اور نواز شریف صاحب نے 2013 میں سب سے پہلا قدم کراچی کے امن کو قائم کرنا، کراچی کے اندر روشنیوں کو بحال کرنا اپنی ترجیح متعین کی. اور ہم نے الحمدللہ وہ کراچی جہاں بھتہ خوری، ٹارگٹ کلنگ اور پرچی مافیا اور معیشت بند، کارخانے بند، سرمایہ کار بھاگ رہا ہے، اس کراچی کو وہاں کے کراچی کے سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کر، سب قوتوں کے ساتھ مل کر نواز شریف صاحب نے اس میں امن بحال کیا. آج کوئی کراچی کی ماں یا بہن جب اس کا بیٹا یا شوہر گھر سے نکلتا ہے تو مسلح پر نہیں بیٹھتی، لوگ امن کے ساتھ سفر کرتے ہیں. لیکن پی ٹی آئی جس نے 14 سیٹیں لیں اور حکومت بنائی، اس نے کراچی کو کچھ نہیں دیا. تو کراچی کے اندر جو ترقی ہے اس کو بحال کرنے کے لیے، اور مسلم لیگ نون کا بلدیاتی اداروں کے حوالے سے موقف ہے کہ جمہوریت اس وقت تک بحال نہیں ہو سکتی، مضبوط نہیں ہو سکتی، جب تک کہ تیسرا درجہ جمہوریت کا مؤثر طور پہ قائم نہ کیا جائے. اور جو بڑے بڑے شہر ہیں پاکستان کے، چاہے وہ کراچی ہے، چاہے وہ لاہور ہے، چاہے وہ پشاور ہے، چاہے وہ کوئٹہ ہے، ان شہری آبادیوں میں مؤثر بلدیاتی اداروں کا قیام مسلم لیگ نون
کی ترجیح ہے اور اس کے لیے ہم تمام جو سیاسی قوتیں ہیں ان کے ساتھ مل کر انشاءاللہ کام کریں گے. اور اب آخر میں صرف یہی کہوں گا کہ پاکستان کو جن خطرات کا سامنا ہے، اگر معیشت کا جہاز اڑ نہیں رہا تو کیبن کرو بدل کے یہ جہاز نہیں اڑے گا. اب پائلٹ کو بدلنا ضروری ہے.